बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यह है प्रोग्राम बाखबर और मैं हूं आपकी मेज़बान मदीहा आबिद अली। नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एवनफील्ड केस में, एवनफील्ड रेफरेंस में मरियम नवाज साहिबा जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नायब सदर हैं और उनके शौहर कैप्टन सफदर को आज एवनफील्ड रेफरेंस केस में बरी कर दिया है। और ये एक बहुत बड़ी खबर है क्योंकि ये जो केस था 6 जुलाई 2018 को एहतसाब अदालत ने इसका फैसला सुनाया था और बड़ी सजाएं दी थी। और इसके ऊपर जो थी मरियम नवाज भी नैब की तहवील में रहीं, कैप्टन सफदर भी नैब की तहवील में रहे और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो कायद हैं नवाज शरीफ साहब, उनको 10 साल कैद सुनाई गई थी। लेकिन आज इसका फैसला पिछले फैसले से बिल्कुल बरक्स आया है। हमने इसी को अपने प्रोग्राम का आज मौजू बनाना है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मुर्तज़ा सुलंगी साहब, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अमार साहिबा ने हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर लिया है। सज्जाद अनवर साहब और आज़म चौधरी साहब हमारे साथ लाहौर स्टूडियोज़ में मौजूद हैं और इस्लामाबाद स्टूडियो में आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं साकिब बशीर साहब, हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे कोर्ट रिपोर्टर हैं। साकिब साहब आपको हम प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, हमारा जो पहला सवाल है वो कुछ इस तरह से होगा। मरियम नवाज को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बरी कर दिया। 7 साल बाद झूठ का बयानिया ज़मीन बोस, मदावा कौन करेगा? अब मदावा भी होना चाहिए क्योंकि मरियम नवाज एक पब्लिक फिगर हैं, हर कोई उन्हें जानता है और वो तहवील में भी रही हैं। उन्होंने सख्त सज़ा भी काटी है, रातें जेल में उन्होंने काटी हैं और कैप्टन सफदर भी जो हैं वो काफ़ी मुश्किल वक्त उनके ऊपर गुजरा है। तो सबसे पहले हम साकिब बशीर साहब की जानिब चलते हैं। साकिब साहब, आप वहीं पे मौजूद थे आज, किस तरह की आपने तफसीलात देखी हैं और ये भी बताइएगा इंटरेस्टिंग फैक्ट जो आप नहीं शेयर कर पाए हमारे प्रोग्राम के तवज्जुह से आप आवाम तक पहुँचाना चाहते हो, तो क्या हुआ आज की जो समाअत थी वो तकरीबन 1 घंटा 20 मिनट जो है वो जारी रही। 1 घंटा 20 मिनट ही जो कोर्ट है तकरीबन उसने 10 मरतबा जो है वो नैब से ये पूछा कि आपके पास कोई भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है जिसकी बुनियाद पर आप ये साबित करें कि जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ हैं उनके खिलाफ जो इल्ज़ाम है वो आप साबित कर दें। नैब ने मुख्तलिफ जो नैब प्रोसिक्यूटर हैं उन्होंने मुख्तलिफ हिले बहाने भी किए। इलेक्शन जो सुप्रीम कोर्ट है वहाँ पे एक मुतफरिक दरख्वास्त दायर हुई थी, उसका उन्होंने हवाला दिया। एक वाहिद वो डॉक्यूमेंट था जिस पे वो रिलाई कर रहे थे। तकरीबन 4 साल से ये अपीलें पेंडिंग हैं तो बार बार नैब उसका हवाला देता था। आज भी उन्होंने उसी पर इन्हिसार किया और आखिर में उन्होंने कोर्ट को कहा कि हम इसको पढ़ना चाहते हैं, तो कोर्ट ने कहा पढ़ें। उसके बाद उन्होंने पढ़ा और अदालत ने यह कहा कि कोई भी डॉक्यूमेंट किसी भी कोर्ट में जब जमा होता है तो वो उसका स्टेटमेंट नहीं होता, उसको आपने अलग से इन्वेस्टिगेट करना था, तहकीकात करनी थी, उससे सारे एंगल आपने देखने थे, उसके बाद जो है वो साबित करना था। आपने किसी के कहने से इल्जाम लगाने से यह साबित नहीं होता। आप कोर्ट के सामने खड़े हैं, आपने हमें ओरिजिनल डॉक्यूमेंट देना है। जब नैब जो प्रोसिक्यूटर हैं वो बेबस हुए, अदालत को कोई जवाब नहीं दे पा रहे थे, तो अदालत की जानिब से जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी जो बेंच का हिस्सा थे, उन्होंने जो रिमार्क्स दिए वो मेरा ख्याल है कि नैब का पूरा केस उसने जो है वो खत्म कर दिया। कि उन्होंने ये कहा कि जो डॉक्यूमेंट जो इस हवाले से दस्तावेज अदालत के सामने आप लाए हैं इस पर तो दावा डिग्री नहीं होता, आपने एक क्रिमिनल केस बना के पूरा सजा दे दी। जो दावा है वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में हमारा एक सिविल किस्म के मैटर्स होते हैं, वहां पे ये केसेस होते हैं, तो उनसे अदालत वो तो बहुत नीचे का है। तो आपने इतना बड़ा केस बनाया, एक क्रिमिनल केस बनाया। 2016 से पनामा जो है वो पेपर्स का मामला शुरू हुआ, 2018 में जुलाई में सजाएं हुई, आज 2022 में ये जो मामला है पहुंच चुका है और नैब के पास अभी तक एक सिंगल जो सबूत है वो भी मौजूद नहीं है। बल्कि बड़ा कैटेगोरिकली जो जस्टिस आमिर फारूक है उन्होंने भी कह दिया कि नैब अपना केस जो है वो साबित करने में नाकाम रहा है। ये वो अल्फाज होते हैं जिससे आप केस के फैसला आने से पहले ही ये अज्यूम कर सकते हैं कि फैसला क्या आ रहा है। और इसीलिए बज़ाहिर ये कोर्ट का फैसला आने से पहले ही ये पता चल चुका था कि आज मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर इस केस से बरी हो रहे हैं। और इसी जो आज का जो प्रोसीडिंग्स थी और उसमें जो नैब का फेलियर था, नैब कोई डॉक्यूमेंट नहीं ला सका, तो इसका फायदा साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के केस को भी होगा। सही। वो इस तरह के अदालत ने पिछली समाअत पर भी और आज भी ये कहा था
کہ مریم نواز کا کیس اور کیپٹن صفدر کا کیس تو تب ہم دیکھیں گے جب آپ جو نواز شریف ہیں ان کا کیس ثابت کریں. اگر ان کا کیس ثابت نہیں ہوتا تو مریم کا کیس اور کیپٹن صفدر کا کیس تو ویسے ہی ختم ہو جائے گا. اسی بنیاد پر آج یہ کیس جو ہے وہ مریم اور کیپٹن صفدر کا یہ ختم ہوا ہے اور بظاہر ایسے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں سابق وزیراعظم نواز شریف اگر آتے ہیں تو اس کا ریلیف ان کو بھی مل سکتا ہے. ٹھیک ہے سولنگی صاحب، مریم نواز صاحبہ اور کیپٹن صفدر صاحب کا کیس جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے، وہ بری ہو گئے ہیں، لیکن 7 سالوں کا مداوع کون کرے گا؟ معزز عدالت کہہ چکی کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ پبلک آفس ہولڈر ہے ہی نہیں، تو ان کے اوپر ایسا کیس بنتا ہی نہیں، تو مداوع کیسے ہوگا؟ مداوع تو بہت مشکل ہے. یہ ایک ناانصافیوں کی ایک تاریخ ہے اور یہ ایک افسوسناک امر ہے کہ سب سے زیادہ ناانصافیاں اس ملک کی تاریخ میں عدالت کے کٹہرے میں ہوئی. اب آپ یہ بتائیں کہ 2018 6 جولائی کو نواز شریف صاحب کو بھی سزا ہو گئی، 10 سال سزا ہے، 7 سال سزا آپ نے مریم کو دے دی، 1 سال سزا آپ نے کیپٹن صفدر کو دے دی، اور ساتھ ہی وہ نیب کی تحویل میں مختلف جیلوں میں رہے، کافی عرصہ انہوں نے کاٹا ہے. تو وہ وقت تو آپ ان کو واپس نہیں دلائیں گے، اور میڈیا میں ٹی وی چینلز پہ جو ہزاروں گھنٹے ان کی کردار کشی ہوئی اس کا مداوع بھی آپ کے پاس نہیں ہے. پھر مریم نواز اس اہل تھی کہ وہ ملک کی سیاست میں حصہ لیتی، 2018 کے انتخابات میں بھی حصہ لے سکتی تھی، اس کے بعد جو ضمنی انتخابات ہوئے ان میں بھی حصہ لے سکتی تھی، لیکن آپ نے اس سزا کی وجہ سے آپ نے ان کو عوامی نمائندگی کے حق سے محروم کیا. تو جبکہ دوسری جو نوجوان لیڈرز ہیں، اسی طرح سے آپ نے دیکھا طلال چودھری 5 سال کے لیے ان کو نااہل کر دیا گیا. تو آپ نے نوجوان نسل کو، نوجوان قیادت کو جو ان کا انسانی اور جمہوری حق ہے اس سے محروم کیا. تو یہ تو ظاہر ہے واپس نہیں آتا. یہ برطانیہ نہیں ہے کہ آپ نے اسحاق ڈار صاحب پہ جھوٹے الزام لگائے اور وہ کورٹ میں گئے، اس چینل کو سزا بھی ہوئی، جرمانہ بھی ہوا، پیسے بھی انہوں نے لے لیے اور وہ واپس بھی آ گئے. تو بات یہ ہے کہ اس کا مداوع تو جب تک نہیں ہو سکتا جب تک آپ ایسے قوانین بنائیں صحیح، اور احتساب کے نام پر سیاسی انجینئرنگ کے جو ادارے ہیں ان کو بند کریں، اور جو موجود جو آپ کے پاس نیب کے علاوہ جو ادارے ہیں ان کو مضبوط کریں، ایف آئی اے کو مضبوط کریں، اینٹی کرپشن کو مضبوط کریں. اور اگر آپ نے اس سے بھی آپ مطمئن نہیں ہوتے اور آپ نے کوئی ادارہ بنانا بھی ہے تو پھر ایسا ادارہ بنائیں جس کی پکڑ سے کوئی محفوظ نہ ہو، کمزور، طاقتور، یہ ادارہ وہ ادارہ، یہ بیوروکریٹ وہ بیوروکریٹ، کوئی استثناء نہ ہو، جیسا کہ میثاق جمہوریت میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے وعدہ کیا تھا کہ ہم بنائیں گے. تو ابھی بھی جو نیب کے قوانین میں تبدیلی ہوئی ہے اس سے موجودہ حکومت کے جو لوگ ہیں ان کو تو کوئی فائدہ نہیں ہوا. شہباز شریف ملک کے وزیر اعظم ہے، کئی مہینے، کئی تقریباً 2 سال وہ کاٹ کے آئے ہیں. ساری کابینہ پہ نظر ڈالے، خواجہ آصف، سعد رفیق، احسن اقبال، آپ نام لیتے جائیں، کون ہے جو کہ نیب کی اور عمران خان کے جو انتقام ہے اس کا نشانہ نہیں بنے. ٹھیک ہے، تو ابھی اگر جو قوانین تبدیل ہوئے ہیں ان کا فائدہ تو عمران خان اور ان کے ساتھیوں کو ہی ہوگا. ٹھیک ہے. شلیہ صاحبہ، ایسے کیسز میں جب ایسے کیسز سامنے آتے ہیں تو سیاسی ساخت کو نقصان پہنچتا ہے. ایک تو آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کے کیس میں رہنا اتنے سال اور پھر باعزت بری بھی ہو جانا، کیا مریم نواز کی شخصیت تو یا پھر کیپٹن صفدر یا پاکستان مسلم لیگ نون کی سیاسی ساخت کو اس کیس سے نقصان پہنچا ہے؟ سیاسی ساخت متاثر ہو گئی ہے؟ آنے والے الیکشنز میں کوئی نقصان ہوگا؟ کیا کہیں گی؟
देखिए मदीहा, उनको इसकी वजह से 2018 के इलेक्शन में भी कोई नुकसान नहीं हो रहा था। अगर नुकसान हो रहा होता तो ये केस जो है ना, इसको मैनेज ना किया जाता। 2018 का इलेक्शन मैनेज करने के लिए ही ये केस जो था ये मैनेज किया गया था। देखिए पाकिस्तान में पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का जो केसेस बनते हैं उसमें ये केस जो एक क्लासिक एग्जांपल है आपके सामने। पानामा का जो स्कैंडल हमारे सामने है उसमें 700 लोगों के नाम थे। क्या किसी और बंदे के ऊपर आज तक आपने कोई केस बनते हुए देखा है? हमने नाम भी नहीं सुना। नवाज शरीफ साहब का नाम भी नहीं था उस पानामा स्कैंडल के अंदर, लेकिन सजा उनको मिली क्योंकि उनको जोड़ दिया गया इस केस के साथ। अदालत के अंदर जब ये केस गया है तो आप साबित तो कुछ नहीं कर सके हैं। जो ट्रस्ट डीड जिसके ऊपर मरियम नवाज को सजा दी गई थी, वो ट्रस्ट डीड तो उन्होंने खुद पेश की थी अदालत के अंदर, जिसके ऊपर रॉबिन हेडले ने कहा था कि जी कैलबरी फॉन्ट तो 2006 में नहीं था, बाद में वो मान गए थे कि नहीं 2005 में भी था, मैं खुद इस्तेमाल करता रहा हूं। फिर आप तो ये देखें कि जज अरशद मलिक की जो हमारे सामने वीडियो आई थी उसमें उन्होंने खुद माना कि अल अजीजिया में मैंने जो नवाज शरीफ के खिलाफ केस बनाया मेरे ऊपर कितना उसके लेके प्रेशर था। और जो एवन फील्ड का था वो उसका भांडा आज सबके सामने फूट गया कि कितना वो झूठ का जो एक बयानिया बनाया गया था वो आज सबके सामने जमीन बोस हो गया है। हाँ, उनकी कैरेक्टर असैसिनेशन बहुत ज्यादा हुई। 2018 में मरियम नवाज इलेक्शन लड़ना चाह रही थी, जो भी मुल्तना सलंगी साहब कहते, लेकिन वो नहीं लड़ सकी इस वजह से क्योंकि जाहिर है उनको सजा मिल गई, वो जेल में गई, वो अपने बाप के साथ जेल में गई, वो जेल में रही हैं। नैब उनको लेके गया, नैब की कस्टडी में जेल में रही। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने ये बात भी कही कि नैब की कस्टडी में रातों को आके मेरी वीडियोस बनाई जाती थी। आप ये देखें कि ये कितना घटियापन था जो एक खातून के साथ रवा रखा गया। ये मत सोचे कि मरियम नवाज थी या कोई और थी, किसी भी खातून के साथ क्या इस तरह का रवैया रवा रखा जाना चाहिए कि आप रातों को उनके कमरे में आके उनकी वीडियो बना रहे हैं। ये नैब का जो केस था अभी साकिब साहब ने बता दिया। अदालत इनसे, ये भी साकिब साहब को ज्यादा बेहतर पता है कि जो प्रोसिक्यूटर थे ये इमरान खान के दौर के लगाए हुए हैं। ये कोई इस हुकूमत ने आके नहीं लगाए थे जिन्होंने आज केस जाके वो नैब की तरफ से लड़ा। ये पुरानी हुकूमत के लगाए हुए थे और वो इल्तवा पे इल्तवा ले रहे थे क्योंकि अदालत उनसे पूछ रही थी कि आप लिंक जाहिर करें, जो इस्टेब्लिश करें कि क्या नवाज शरीफ साहब ने ये खरीदे थे फ्लैट, अगर खरीदे थे तो मरियम ने कैसे उसके साथ मामलत की। वो तो ये लिंक ही नहीं एस्टैब्लिश कर पाए कि नवाज शरीफ साहब ने भी ये फ्लैट खरीदे हैं। आपने आमदन तो बता दी, असासे का है जी गूगल कर लें। नैब से पूछा गया कि असासों की कीमत बताएं, उन्होंने कहा जी गूगल कर लें। आज भी अदालत का यही सवाल था ना कि आप लिंक करें। पिछली पेशी में वो कह रहे हैं कि जी मरियम नवाज 93, 94, 96 में जब ये खरीदे कि मरियम नवाज का कोई ताल्लुक नहीं था। आज उन्होंने कहा मरियम नवाज का ताल्लुक है, अदालत ने कहा साबित करें, वो नहीं साबित कर सके। जाहिर है अगर वो अभी तक ये साबित नहीं कर सके कि मियां नवाज शरीफ साहब का इनके साथ ताल्लुक है तो मरियम का कैसे साबित कर देते। तो मियां नवाज शरीफ साहब को भी इस केस से बहुत फायदा होगा, लेकिन ये सिर्फ था एक लाडले को इक़्तिदार में पहुंचाने के लिए, क्योंकि इनको पता था कि अगर नवाज शरीफ और मरियम नवाज जो है वो बाहर होंगे, अदालत जेल में नहीं होंगे, तो वो इन रिग्ड इलेक्शन को मानेंगे नहीं। वो एक कैंपेन चलाएंगे, उनका बयानिया भी बड़ा स्ट्रॉन्ग होगा और उनके बयाने का मुकाबला नहीं हो सकता था, जिसकी वजह से ये सारे जो केस बनाए गए थे। और आप देखिए इतना पहाड़ खड़ा किया गया था सुप्रीम कोर्ट के अंदर और वहां से निकला क्या था, बेटे से तनख्वाह ना लेने पर नाअहल किया गया। मरियम नवाज का 7 साल ट्रायल होता रहा। वो आगे भी बढ़ेंगे, हम आगे भी बढ़ेंगे। सजाद साहब, इसमें JIT के एहलकार, फिर नैब के एहलकार, तमाम लोग मुलविस थे जो कि इस केस को देख रहे थे कि सजा और जजा का कोई निज़ाम होगा कि जिन्होंने जो इनोसेंट करार दे दिए गए हैं अब वो तो बाइज्जत बरी हो गए, लेकिन जो मुलविस करने की कोशिश कर रहे थे वो एहतसाब के कटेरे में आएंगे, अदालत उन्हें सजाएं देगी। कोई ऐसा सिस्टम मौजूद है भी कि नहीं? देखिए जी, जमहूरियत को जो पिछले 4-5 साल में नकेल डालने की कोशिश की गई थी या उसके पाँव में जो डालने की कोशिश की गई थी और जिस तरह का सेटअप एक हाइब्रिड सिस्टम लेकर आए थे और जिस तरह नैब न्याजी गठजोड़ हुआ था और उसके साथ साथ गैर जमहूरी क़ुव्वतों का फैज़ भी उसके साथ शामिल था, तो उसके नतीजे में हमने देखा कि यानी कि एक ऑनस्लॉट शुरू हो गई थी उन तमाम सियासी जमातों के ख़िलाफ़ जो इस हाइब्रिड निज़ाम के ख़िलाफ़ खड़े होना चाह रहे थे। मैं समझता हूँ कि 10 अप्रैल को जब प्राइम मिनिस्टर साहब ने हल्फ लिया था उसके बाद अब तक 6 महीने गुजरे हैं।
آج پہلی بار یہ ایک جمہوریت کی جیت ہوئی ہے، جمہوریت کی فتح ہوئی ہے، میں سمجھتا ہوں پہلے دن جب یہ جھوٹے مقدمے جو ہیں ان کے خاتمے کا آغاز ہوا ہے۔ میں سمجھتا ہوں آج کے کیس کے بعد میاں نواز شریف کے لیے بھی دروازہ کھل گیا ہے کہ وہ واپس آ سکیں گے، اور میں بہت خوش ہوں کہ آج بہت ساری نام نہاد سیاسی شخصیات اور بہت سارے اینکرز اور بہت سارے ایسے لوگ جو غیر جمہوری ہتھ کنڈوں پہ بلیو کرتے تھے، آج ان کے چہرے لٹکے ہوئے تھے اس فیصلے کے بعد۔ اور ظلم تو یہ تھا کہ جو جنرل مشرف کے زمانے سے یہ نیب کے قوانین بنائے گئے تھے، جس کے مطابق آپ آدمی کو کے اوپر الزام لگائیں، ایف آئی آر بنائیں اور اس کو بک کر لیں، 90 دن تک اس کا ایک طویل ریمانڈ ہوتا ہے، کہیں سے ضمانت نہیں ہوتی تھی اس آدمی کی، اور پھر جب تک اور پھر کسی عدالت میں سنوائی نہیں ہوتی تھی، وہ جتنا مرضی رگڑتے تھے ان سیاستدانوں کو اور سیاسی کارکنوں کو۔ اور جس طرح سے سولنگی صاحب نے کہا کہ لوگوں کے فیوچر تباہ کیے گئے اس قانون کے تحت، اور میں یہ کریڈٹ دیتا ہوں اس پارلیمنٹ کو کہ جس نے وہ ریفارمز کی اور یہ نیب کے اوپر جو ہے بار ثبوت عائد کرنے مہیا کرنے کا جو نیب کے اوپر ذمہ داری ڈالی، اس کے بعد یہ ٹھہر ہی نہیں سکا یہ کیس جو تھا کورٹ آف لا میں، اور آپ کے سامنے مریم صاحبہ جو ہیں وہ ان کو ریلیف مل گیا۔ تو یہ بہت بڑی جیت ہے۔ میں سمجھتا ہوں یہ 6 مہینے لگے ہیں، جس طرح سے ان 6 مہینوں میں اس حکومت نے پہلے معیشت کی فائر فائٹنگ کی اور پھر اس طرح سے آگے آ کر انہوں نے اپنے پاؤں مضبوط کیے، اور آج یہ جو انہوں نے ریفارمز کی تھی نیب قوانین میں اس کے ثمرات بھی سامنے آنے شروع ہوئے۔ یہ ایک مریم نواز صاحبہ کا کیس نہیں ہے، یہ تھرو آؤٹ پورے پاکستان میں جتنی وچ ہنٹنگ ہوئی تھی اور لوگوں کے ساتھ جو زیادتیاں ہوئی تھی سب کا ازالہ ہوگا، بشمول میاں صاحب کے خلاف جو کیس ہوا تھا وہ بھی واپس آئیں گے۔ لیکن میں ایک بات ضرور کہوں گا کہ جو غیر جمہوری طاقتیں ہمیشہ اپنے جال بچھاتی ہیں، پارلیمنٹ کو محدود کرنے کی کوشش کرتی ہیں، لیکن سیاسی جماعتوں کو چاہیے کہ وہ بھی رائز کریں۔ جیسے پچھلے زمانے میں پیپلز پارٹی کے زمانے میں کہا گیا تھا کہ نیب قوانین میں ترمیم کی جائے، اس وقت مسلم لیگ نون مان جاتی تو شاید یہ والی سفرنگ جو پچھلے 4-5 سال کی تھی اس سے جمہوریت بھی بچ جاتی اور ہماری پارلیمنٹ بھی بچ جاتی، اور شاید یہ ہائیبرڈ سسٹم بھی اس طرح سے نافذ نہ ہو پاتا۔ ابھی بھی ضرورت ہے کہ وہ جو بے نظیر بھٹو صاحبہ نے اور میاں نواز شریف صاحب نے مل کے چارٹر آف ڈیموکریسی جو تھا اس پہ دستخط کیے تھے، اس میں ایک شک تھی، جیسا سولنگی صاحب نے کہا، اس شک کے مطابق ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن ایک کمیشن بننا تھا، جس میں جو جعلی الزامات ہیں وہ بھی سامنے آ جانے تھے، اگر کسی سے غلطی ہوئی تھی تو وہ اپنی غلطی کو ایکسیپٹ کرتا تاکہ ملک آگے بڑھتا۔ سجاد صاحب جو آپ نے بات کی ہے وہ شریلا صاحبہ بھی یہی نقطہ جو ہے وہ ریز کر رہی تھی، جبکہ سولنگی صاحب نے بھی یہی نقطہ ریز کیا ہے کہ جو احتساب کا سسٹم ہے اس کو بھی تبدیل کرنے کی، اس میں بہتری لانے کی ضرورت ہے۔ اعظم صاحب میں آپ کی جانب بڑھوں گی، ہمارا جو لیگل سسٹم ہے وہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہماری آنے والی نسل کو اور ہمارا جو ابھی قوم ہے اس کو کوئی ہوپ دے رہا ہے، امید کی کرن دے رہا ہے؟ اس کیس کے حوالے سے آپ کو کیا لگتا ہے کہ لیگل سسٹم کے اوپر ابھی بھی اعتماد بحال رکھنا چاہیے؟ دیکھیں، اگر ہم اوورال دیکھیں تو پاکستان اس وقت دیکھیں کہ عدالتی نظام اور انصاف ہم کس لیول پہ کھڑے ہیں۔ ہم میرا خیال ہے آخری 5-7 ملکوں میں ہم شامل ہیں جہاں پہ انصاف جو ہے نا وہ لوگوں کو مہیا ہوتا ہے۔ لیکن اس میں جو اصل بات ہے جو ہم بحث کر رہے ہیں، جو اصل پوائنٹ ہے، سب نے وہ ڈسکس کیا ہے، لیکن ہم آج بھی اس کو کھل کے بات کرنے میں، نام لینے پہ ہم ڈرتے بھی ہیں، کتراتے بھی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں آج بھی خوف ہے کہ یہ پولیٹیکل انجینئرنگ کا سلسلہ جو آج سے 50-55 سال پہلے شروع ہوا تھا، یہ ابھی تک ہمیں یقین نہیں ہے کہ یہ ختم ہو پائے گا۔ آج مریم نواز صاحبہ وہ 5-7 سال وہ عدالتوں میں خواری کے بعد، جیلیں بھگتنے کے بعد آج وہ بری ہو رہی ہیں۔ اس طرح کے سینکڑوں کیسز ہیں جو بے گناہ لوگوں نے نیب کی حوالاتوں اور جیلوں میں وہ انہوں نے گزارا ٹائم، اس کے بعد انہیں عدالتوں نے بری کیا اور ان کا کوئی مداوع نہیں ہو سکا۔ ان کے بچے، ان کی فیملیز جو ہیں وہ دربدر ہو گئے، ان کا ہر چیز جو ہے نا تباہ ہو گئی، لیکن ان کا کوئی مداوع نہیں ہے۔ ہمیں اصل میں یہ دیکھنا ہے یہ پولیٹیکل انجینئرنگ کون کرتا ہے، کیوں کرتا ہے، اور یہ کب بند ہوگی۔ دیکھیں، اس میں
اس وقت گورنمنٹ مسلم لیگ نون کی تھی جب یہ پاناما لیکس آتا ہے. اس کے بعد عمران خان کی گورنمنٹ آتی ہے, پاناما لیکس کو لے کے پھر آگے چلا جاتا ہے, اور آج اتنے سالوں بعد آ کے یہ کیسز ختم ہو رہے ہیں. میرا یہ اپنا خیال ہے کہ پولیٹیکل انجینئرنگ ادارہ جاتی فیصلے نہیں ہوتے, یہ انفرادی فیصلے ہیں. اگر ادارہ جاتی فیصلے ہوتے تو کبھی بھی ضمانتیں نہ ہوتی, کبھی بھی کیسز سے لوگ بری نہ ہوتے. اگر یہ ادارہ جاتی فیصلے ہوتے تو پھر اس قسم کے جو نیب جیسے جو ادارے بنائے جاتے ہیں پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے, وہ اتنے کمزور نہ ہوتے. دیکھیں نیب کا آج تک اس کا آپ آؤٹ پٹ دیکھیں نیب کی, اور بہت روپیہ نیب کے اوپر خرچ کر دیا گیا. نیب کی آج کارکردگی تو آپ کو صفر نظر آ رہی ہے. کیا اس نے اس ملک کے لیے کیا ہے, کیا اس نے ریکوری کی ہے نیب نے, یا کیا لوگوں کو جو کرپشن میں ملوث ہے ان کو کیا وہ سزا دلوا پائے ہیں. نیب پہ تو بہت بڑا کویسچن مارک ہے. ساتھ ہمارا جوڈیشل سسٹم, اس پہ بھی کویسچن مارک آتا ہے کہ اگر مریم نواز بیگ نہ تھیں اس وقت تو انہیں کیوں سزا دی گئی. کیپٹن صفدر اگر بیگ نہ تھے ان کو کیوں سزا دی گئی, وہ کیوں جیلیں بھگت کے آئے. دیکھیں اس چیز پہ یہ کویسچن مارک ہمیں ختم کرنے ہوں گے, اور پولیٹیکل انجینئرنگ کرنے والوں کو, جو افراد اس میں پولیٹیکل انجینئرنگ کرتے ہیں, ان کو بھی اب تھوڑا سا سوچنا ہوگا, کیونکہ ملک اب متحمل نہیں ہوتا اس پولیٹیکل انجینئرنگ کا. آپ سیاستدانوں کو سیاستدانوں کا کام کرنے دیں, پارلیمنٹ کو پارلیمنٹ کا کام کرنے دیں, تاکہ ملک صحیح رستے پر آئے اور اس قسم کی پولیٹیکل انجینئرنگ ختم ہو, پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے, پاکستان میں اکنامک سٹیبلٹی آئے. اکنامک سٹیبلٹی, اس کے علاوہ پولیٹیکل سٹیبلٹی کی پاکستان کو اشد ضرورت ہے. سولنگی صاحب, ایک بہت سیریس سوال ہے کہ عوام کو اپوزیشن کی جانب سے ایک بیانیہ دے دیا جاتا ہے, اور انفارچونیٹلی بیانیہ یہ ہے کہ جس کی حکومت ہوگی فیصلہ اسی کے حق میں آئے گا. تو اس قسم کا بیانیہ جو ہے, فواد چودھری صاحب کی ٹویٹ بھی دیکھی ہوگی آپ نے, انہوں نے تاریخ دن آج قرار دے دیا ہے اس دن کو. تو کیا کہیں گے, یہ بیانیہ دینا اور عوام کو مس لیڈ کیا جا رہا ہے, آپ اس کے اوپر کیا اوپینین دیتے ہیں؟ دیکھیں جی, آخری بار میں نے چیک کیا تھا تو مجھے پتا چلا کہ اس وقت شہباز شریف کی حکومت ہے, عمران خان کی نہیں ہے. اور پھر آخری بار جب میں نے چیک کیا تو مجھے پتا چلا کہ ابھی حال ہی میں عمران خان کو دہشت گردی کے مقدمے سے الگ کیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے, جس پر یہ موصوف طنز کر رہے ہیں. اسی ہائی کورٹ سے توہین عدالت کے کیسز میں اور دوسرے کیسز میں خود فواد چودھری کو ریلیف ملا ہے. انہی عدالتوں سے ضمانت ملی ہے شہباز گل صاحب کو, باوجود اس بات کے کہ جو انہوں نے چند چڑھائے تھے اس کے باوجود. تو ادھر الیکشن کمیشن میں جائیں, وہ بلائے جاتے ہیں, وہ نہیں جاتے, وہ مسلسل ان کی توہین کیے جا رہے ہیں, گالم گلوچ کیے جا رہے ہیں. کوئی دن خالی نہیں ہوتا جس میں عمران خان ملک کے سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ پہ, عدلیہ پہ, الیکشن کمیشن پہ, موجودہ حکومت پہ, فری میڈیا پہ تبرئے نہیں بھیجتے. لیکن اس کے باوجود ان کو تو کچھ نہیں ہوا. تو یہ کس چیز کا پیٹنز کر رہے ہیں؟ یہ در حقیقت وہ اس جو جوزف گوبلز کی جو نظریہ ہے اس میں یقین رکھتے ہیں کہ جھوٹ کو 1000 بار بولا جائے اور لوگ اس کو سچ سمجھنا شروع کریں گے. ان کے جو ٹرول بریگیڈ ہے, جو ان کی گالم گلوچ بریگیڈ ہے, انہوں نے جعلی ٹرینڈ بنانے ہیں. آپ نے دیکھا کہ ابھی کیا ثابت ہوا ہے کہ وہ پرائیویٹ نمبروں سے کال آنے کا جو اصل حقیقت ہے وہ سامنے آ گئی ہے کہ وہ کس طریقے سے یہ جعل سازی کر رہے تھے. تو ان کے پاس کہنے کے لیے کچھ نہیں ہے. لہٰذا کل کا جو آڈیو لیکس ہے اس کے بعد تو ان کی کلئی کھل گئی ہے کہ کس طرح سے حلف کی خلاف ورزی کی عمران خان نے, اور ساتھ ہی جو سابق جو پرنسپل سیکریٹری ہے انہوں نے, شاہ محمود قریشی نے, اور جو دوسرے اہلکار تھے. تو اب ان کی بات پر کیا بندہ تھا. ٹھیک ہے شنوری صاحب, سیم کوشچن میں آپ سے بھی پوچھنا چاہوں گی. بیانیہ دے دیا جاتا ہے عوام کو کہ اب تو ہوگا ایسے, یہ تو بری ہوں گے, یہ سچائی ہوتی ہے؟ عوام کو اس کے اوپر یقین کرنا چاہیے, آپ کیا کہیں گی؟ کیونکہ عمران خان صاحب بھی بری ہوئے ہیں کیسز میں اور اسی حکومت میں ہوئے. دیکھیں, جب ان عدالتوں سے ان کے حق میں فیصلہ آتا ہے تو وہ عدالتیں اچھی ہو جاتی ہیں, اور وہ عدالتیں حق اور انصاف کے اوپر فیصلے کر رہے تھے. لیکن جب انہی عدالتوں سے ان کو مخالفین کے حق میں فیصلہ آتا ہے تو یہ انہی عدالتوں کے خلاف بیانیہ بنانا شروع کر دیتے ہیں. یہی فواد چودھری تھے جنہوں نے کہا تھا کہ کسی کا باپ بھی عمران کو نااہل نہیں کر سکتا. لیکن میں اطہر مین اللہ صاحب کو اپریشیٹ کروں گی کہ انہوں نے درگزر کیا ان کے اس بیان کو, اور انہوں نے عمران خان صاحب کے کو جو ان کا توہین عدالت کا کیس چلا تھا ان میں ان کو دیتے رہے, ٹائم دیتے رہے کہ جی آپ
माफी मांग ले हमसे, और आप सोचे कि कितना ये संगीन मामला है। तो उस वक्त तो इनको ये अदालतें भी अच्छी लग रही थी और वो जो वक्त उनको मिल रहा था वो सारा कुछ भी अच्छा लग रहा था, बावजूद इसके कि ये उस अदालत को धमकियां दे रहे थे। और इमरान खान ने तो जज ज़ेबा को खुलेआम धमकी दी थी, बाद में उनको जाके अदालत में माजरत भी करनी पड़ी। तो इनका बयानिया हमेशा से झूठ पे मबनी होता है। और ये जो केसेस थे जाहिर है 7 साल चलते रहे हैं। मैंने पहले कहा कि जो प्रोसिक्यूटर था वो इनका अपना प्रोसिक्यूटर था, जो उन्होंने अपना लगाया था। प्रोसिक्यूटर है। ठीक है साकिब साहब, आप क्या कहेंगे? आप क्या कहेंगे कि ये फिर कहना चाहिए कि आज तारीख का स्याह दिन है? जी बिल्कुल, तारीख का स्याह दिन तो अब कोर्ट का फैसला है। मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा कहना चाहिए। जिस तरह बाकी सब जो है बात कर रहे हैं कि इसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अभी चंद रोज़ पहले जो है वो इमरान खान साहब को भी रिलीफ मिला, फवाद चौधरी साहब को रिलीफ मिला, शेख रशीद साहब को रिलीफ मिला, पूरे इनके जो साबिक जो वज़रा थे, रहनुमा थे PTI के, तमाम को रिलीफ मिला है। उसके बाद अगर मतलब मेरा ये ख्याल है कि अक्रॉस द बोर्ड तमाम पार्टीज़ को रिलीफ मिल रहे हैं। चंद दिन पहले एहसन इकबाल साहब, उनको बरी किया गया इसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। आज मरियम नवाज साहिबा हैं, उनको बरी किया गया। तो मेरा ये ख्याल है कि ये कोई मुनासिब स्टेटमेंट बिल्कुल नहीं कह सकते, क्योंकि ये तो वही रवैया हो गया कि अगर आपके हक में फैसला आए तो आप जो है वो उस पर 100 तारीफें करें, लेकिन आपके मुखालिफ फैसला आए तो आप गालम गलोच पे जो है वो उतर आए। फवाद चौधरी साहब जो है वो एक वकील भी हैं, वो जानते हैं, एक सारे प्रोसेस को जानते हैं। इसके बावजूद मेरा ख्याल है कि ऐसे अल्फाज कहना जो है वो मुनासिब नहीं है। ठीक है सजाद साहब, आप क्या कहेंगे? अदालत को एहतराम देना, इज्जत देना। खैर वो तो अदालत को बहुत कुछ कह चुके हैं। अदालत के बारे में फवाद चौधरी के कई रिमार्क्स हैं जो कि जिस पे अदालतें लोगों को तलब कर लेती थी, नाहल कर देती थी। इनके साथ अगर कुछ नहीं हो रहा तो इसीलिए ये और आगे बढ़ बढ़ के बात करते हैं। मैं फवाद चौधरी से पूछता हूँ, क्या जब ये काउंसलर थे, यूसुफ रज़ा गिलानी के एडवाइज़र भी थे और साथ उनके सुप्रीम कोर्ट में भी जाते थे तौहीन अदालत के केस में, क्या वो उस वक्त वज़ीर आज़म नहीं थे जब उनको नाहल किया गया उनकी हुकूमत के दौरान? और क्या जब मियां नवाज शरीफ को नाहल किया गया क्या और उनके खिलाफ सज़ा सुनाई गई तो वो उस वक्त वज़ीर आज़म नहीं थे? ये किस तरह की बात करते हैं? उनकी हुकूमतों के दौरान उनको सजा सुनाई गई दोनों को। और फिर आपने देखा कि मुस्लिम लीग नून की साबका हुकूमत के दौरान उनके लोगों को नाहल किया गया, सजाएं दी गई जस्टिस साकिब निसार साहब ने। और इफ्तिखार चौधरी साहब ने तो पीपल्स पार्टी के सिटिंग जो मिनिस्टर्स थे उनको अरेस्ट करवाया था, आपको याद होगा। और जरदारी साहब ने कहा था कि मेरे तो वजीर इन्होंने जेल भेज दिए बराह रास्त। तो अगर नरम हाथ रहा है किसी वजह से या किसी भी हवाले से, वो तो PTI के साथ रहा है कि इनकी किसी करप्शन के ऊपर भी किसी बंदे को पकड़ा नहीं गया। और आज जब वो अपोजिशन में है तो तब भी इनको वहां से रिलीफ मिल रहे हैं अदालतों से। फवाद चौधरी साहब को इस तरह की बातें करते हुए अपने गरेबान में झांकना चाहिए। ठीक है आजम साहब, आप क्या कहेंगे आज के फैसले पर, जो अपोजिशन का रिएक्शन सामने आया उस पर? देखें, ये तो ना मानने वाली बात है। अब देखें, अदालती फैसला है, उसको आप किसी तौर भी ये नहीं कह सकते कि वो गलत है या वो कैसे है। जब अदालत ने एक फ़ैसला दे दिया है तो आपको मानना पड़ेगा। हाँ, अदालतों के जो माजी के बहुत सारे ऐसे फैसले हैं जो मुतनाज़ रहे हैं, जिसकी वजह से ये सियासी पार्टियाँ या इस किस्म के जो ग्रुप हैं वो फिर नैरेटिव कायम करते हैं जिस पर लोग किसी हद तक यकीन भी करते हैं। मैं समझता हूँ कि अदालतों को भी अपने इन फैसलों पर जो माजी की गलतियां उस पर नज़रसानी करनी चाहिए। अब थोड़ा सा बेहतरी की जानिब, ये मेरे साथियों ने ठीक कहा कि तमाम जमातों को बिला तफरीक इन्हीं अदालतों से इंसाफ मिला है और रिलीफ भी मिला है, सजाएं भी मिली हैं। अब अगर आपके हक में फैसला आ रहा है तो आप कह रहे हैं जी कि वो ठीक है, अगर आपके खिलाफ आ रहा है तो आप उसको मानने को तैयार नहीं है, उस पर आप एक नैरेटिव कायम करते हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये रवैया मुनासिब नहीं है, रवैया मुनासिब नहीं है। और अदालत के फैसले का एहतराम जो है वो करना है, क्योंकि हम जब भी अदालत का नाम लेते हैं तो ऑनरेबल हम कोर्ट कहते हैं और ऑनरेबल जो चीफ जस्टिस हैं से हम जो है अदालत के फैसलों का एहतराम करते हैं। नाज़रीन, हम हमारे जो पहला सवाल था उसका जवाब आपने देखा कि हमारे एक्सपर्ट्स ने उसके ऊपर अपना तज्जिया कैसे दिया है। हम आगे बढ़ेंगे। ऑडियो लीक्स हो रही हैं और हाल ही में जो ऑडियो लीक हुई है वो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की ऑडियो लीक हुई है। इसमें वो
गुफ्तगू कर रहे हैं अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान से, और ये जो सूती गुफ्तगू है ये उसके ऊपर मबनी है कि हम जो साइफर का मामला है उस पर अपनी हिकमत अमली कैसी रखनी है, इमरान खान साहब आज़म जो खान है उनको बता रहे हैं। तो ये वो तमाम चीज़ें जिस पर खेलना है, नहीं खेलना है, अमेरिका का नाम लेना है या इसे बैरूनी साजिश कहना है, या फिर हमने जो वर्ड है वो क्या रखना है, इसके ऊपर अपने जो हमारे एक्सपर्ट्स हैं उनकी ओपिनियन ही जानेंगे कि वो इस तमाम मामले को कैसे देख रहे हैं, और आने वाले दिनों में इस मामले की वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो बिगाड़ का शिकार है वो होना पड़ेगा या फिर उनके लिए बेहतरी होगी, ये उन्हीं से जान। सवाल हमारा कुछ इस तरह से होगा, साइफर से मुतालिक इमरान खान की ऑडियो लीक मंजर आम पर इक़्तिदार छिन जाने के बाद इमरान खान का बैरूनी साजिश का बयानिया सियासत पर कौमी मफाद को कुर्बान करने के मुतरादिफ है। या सोलंकी साहब, आप क्या कहेंगे? ऑडियो लीक हुई है और जो हैकर है वो कहता है कि मेरे पास तमाम लोगों की इदारों में से भी लोगों की जो ऑडियो है वो मौजूद है। फिलहाल आप ये साइफर वाली के हवाले से क्या कहते हैं? देखें, कल काबीना की कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ है और इस पर फैसला हुआ है कि इसकी तफ्तीश होगी। एक कमेटी बनाई गई है जिसके सरबराह वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह हैं, और कल इस हवाले से काबीना का एक खुसूसी इजलास बुलाया गया है जिसमें ये फैसला होगा कि ये तफ्तीश कैसे आगे बढ़ेगी। जब तफ्तीश होगी तो बहुत सारी बातें सामने आएंगी, लेकिन जो मेरी मालूमात है और तफ्तीश में फिर मज़ीद सामने आएगी, जब ये सामने आएंगे हक़ाइक़ तो हम देखेंगे। लेकिन मेरी मालूमात ये है, जो कल जो लीक हुआ है ये वज़ीर आज़म हाउस से नहीं है, ये बनी गाला से है, जहाँ पर कई दफ़ा प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब और इमरान खान होते थे। वहाँ से ये कैसे रिकॉर्ड हुआ है, किसने किया है, कैसे लीक हुआ है, इसके कतई नज़र एक बात जो बिल्कुल खुलकर सामने आ गई है वो ये है कि किस तरह से इमरान खान ने अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी की और किस तरीके से उन्होंने और साबिक जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी है आज़म खान, उन्होंने मिलकर साजिश तैयार की और फिर अंदर शाह महमूद कुरैशी को मिलाया, सेक्रेटरी खारजा को मिलाया, जो अमेरिका में साबिक हमारे सफ़ीर हैं उनको इसमें मिलाया। किस तरीके से ये पूरा बयानिया घड़ा गया और उसके नतीजे में जो नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान हुआ पाकिस्तान की रियासत को और पाकिस्तान की रियासत का जो एतमाद है और जो ताल्लुकात हैं दूसरे दुनिया के मुल्कों के साथ। मुझे अब बताएं कि दुनिया के किसी भी दारुल हुकूमत में पाकिस्तान का कोई सफ़ीर उनसे किसी और मुल्क का एहलकार कितने इत्मीनान और एतमाद से गुफ्तगू कर सकेगा? सही। आप ये बता दें कि जो हमारे सफ़ीर थे वहाँ पर अमेरिका में, वो अगर कल किसी और ओहदे पर फायज होते हैं या सेक्रेटरी खारजा होते हैं तो उनके साथ दुनिया का कौन सा मुल्क का कौन सा एहलकार इत्मीनान के साथ गुफ्तगू करेगा? सही। तो ये तो बहुत एक संगीन खिलाफ वर्जी है। आज हमारे वजीर कानून आजम नजीर तारड़ ने ये कहा है कि ये खुल्लम खुला ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी है। ठीक है। तो अब हम देखेंगे कि कल काबीना क्या फैसला करती है और किस कानून के तहत इन तमाम लोगों को बुलाया जाता है, ठीक है, इनके बयानात लिए जाते हैं और इनके खिलाफ क्या कार्रवाई की जाती है, क्योंकि ये एक संगीन जुर्म है। ठीक है शलील साहब, आपकी जानिब बढ़ेंगे। अब ये भी देखना है कि ये बैरूनी साजिश है या मुल्की साजिश है, ये कोई मुल्क दुश्मन है या फिर बैरून मुल्क बैठा हुआ दुश्मन है। इसके ताने बाने हमसाया मुल्क से जाके मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं, क्योंकि ये अनफॉर्चुनेटली शलील साहिबा ये तमाशा पाकिस्तान में ही लगा है ऑडियो लीक्स का, और जहाँ पे हमें अपनी नीमाइशत संभालनी है, डॉलर के रेट संभालने हैं, वहाँ पर ये तमाम चीज़ों को देखना पड़ रहा है और इस कठिन मोड़ के ऊपर ये तमाम चीज़ें देखना पड़ रही। ताने माने कहाँ से मिलते हैं? आपकी रिपोर्ट्स या तज्जिया क्या कहता है? देखिए, ये जो हैकर्स है इसके बारे में जो हमारी एजेंसियां तहकीकात कर रही हैं वो उस बंदे तक पहुंच चुकी हुई हैं। वो कब आवाम के सामने लाती हैं ये अब उन्हीं के ऊपर मुनहसिर है। और कल सलामती कमेटी का जो इजलास हुआ उसमें भी एक तहकीकाती कमेटी बना दी गई राना सनाउल्लाह की सरबराही में, कि जो मजीद इसके ऊपर तहकीकात करेगी, क्योंकि जो IB है या ISI है इन्होंने उस बंदे तक तो जो हमारी इतलात है उसके मुताबिक उस बंदे तक पहुंच चुके जिसने ये हैक किया, और ये किस तरह से हैक हुआ ये सारी चीजें भी उनके सामने आ गई। लेकिन ये एक बहुत बड़ी सिक्योरिटी की ब्रीच है। देखिए, इसकी वजह से पाकिस्तान की सलामती जो है ना वो दाव पे लगी है कि अगर हैकर ये कह रहा है
کہ میں وزیر اعظم ہاؤس میں موجود ہر طرح کی کانورسیشن جو ریکارڈ کی ہوئی ہے، تو اگر اعلیٰ عہدوں پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کی ملاقات ہو رہی ہے وزیر اعظم کے ساتھ، ان کی آپس میں جو ڈسکشن ہو رہی ہے وہ پبلک اگر ہو جائے گی تو اس میں پاکستان کی سلامتی جو ہے وہ بھی خطرات اس کو لاحق ہو سکتے ہیں۔ دوسری بات جو آڈیو لیک کی آئی ہے سائفر کی، دیکھیں ہم پہلے دن سے یہ بات کہہ رہے تھے کہ جو امریکی سازش کا جو بیانیہ بنایا جا رہا ہے یہ ایک جھوٹا بیانیہ تھا، کیونکہ جب عمران خان صاحب کی حکومت کو آئینی طریقے سے نکالا گیا تو عوام میں جانے کے لیے ان کے پاس کوئی بیانیہ نہیں تھا، تو یہ بیانیہ انہوں نے گھڑ لیا، کیونکہ 8 مارچ کو جب آپ کو یہ سائفر مل رہا ہے اس کے اندر آپ کا سفیر کہہ رہا ہے کہ آپ ڈیمارش کریں، آپ نے کیوں نہیں کیا۔ اس کے بعد 27 مارچ کو عمران جلسے میں لہراتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ مجھے خط ملا اور مجھے کسی ملک کے سربراہ نے دھمکی دیا، پھر بعد میں وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہمارا جو امبیسیڈر ہے اس نے خط لکھ کے بات کی ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ جو آڈیو لیکس ہے اس میں 2 چیزیں آپ نوٹ کریں، ایک تو یہ کہ وہ جو پرنسپل وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے اوپر کھیلنا ہے اور امریکہ کا نام نہیں لینا ہے، جی ہاں، یعنی کہ آپ صرف اس کو سیاسی مقصد کے لیے استعمال کرنا چاہ رہے تھے، اور جو اب پی ٹی آئی بیانیہ بنا رہی ہے کہ سائفر حقیقت ہے، وزیر اعظم کو اس کے بارے میں نہیں بتایا گیا تھا، جبکہ شاہ محمود قریشی خود ایڈمٹ کر چکے کہ جس وقت مجھے سائفر ملا تھا میں نے فوراً وزیر اعظم صاحب کو بتایا۔ پھر جو آرمی چیف تھے انہوں نے بھی وزیر اعظم صاحب سے، اس سابق وزیر اعظم صاحب سے بات کر کے کہا تھا کہ یہ سائفر آیا ہے، آپ کچھ احتیاط کیا کریں، تو عمران نے کہا کہ ایسے سائفر آتے رہتے ہیں۔ صحیح، ٹھیک ہے ثاقب صاحب آپ یہ جو شاید سے زیادہ ٹھیک ہے آپ کی جانب میں دوبارہ بھی آتی شیلا صاحبہ۔ ثاقب صاحب کیا خبریں، یہ ہیکر کو ڈی ایم کرو تو ڈی ایم کا جواب بھی دے رہا ہے یہ؟ جی بالکل، ہیکر جو ہے وہ بہت ایکٹیو بھی ہے، ایکٹیو ہے، کبھی جو ہے وہ نظر نہیں آتا، کبھی وہ اس کے میسیجز جو ہے وہ آ رہے ہوتے ہیں، لیکن جتنے بھی شرکاء جو بات کر رہے ہیں اس میں سب سے امپورٹنٹ جو ہے وہ سولنگی صاحب نے جو بات کی کہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ جو ہے وہ لگتا ہے کہ وزیراعظم آفس اس ملک کا سب سے بڑا آفس ہے، اگر وہ محفوظ نہیں ہے، وہ غیر محفوظ ہو چکا ہے، تو میرا یہ خیال ہے کہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے سائبر سیکیورٹی پر، اور اس حوالے سے جو گورنمنٹ نے سٹیپ لیا ہے اور خاص طور پر جو کمیٹی بنائی گئی ہے، اور یقینی طور پر کمیٹی جو ہے وہ ایسی فائنڈنگز دے گی کہ مستقبل میں ایسا نہ ہو، کیونکہ جو انٹرنیشنلی جتنے بھی یہاں پہ ڈگنیٹیز آتی ہیں، جتنے بھی لیڈرز آتے ہیں، وہ بھی سوچیں گے، ان کے سفارت خانے یہاں پہ ہیں، وہ بھی میڈیا دیکھ رہے ہوتے ہیں، ہر چیز ان کو مطلب نظر آ رہی ہوتی ہے، ایسا نہیں ہے کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے ان کو پتہ نہیں ہوگا یقینی طور پر، تو اس لیے اس پر فوری طور پر جو ہے وہ قابو پانا بھی ضروری ہے، اور خاص طور پر جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی بھی ضروری ہے۔ اور جو بیانیوں کی آپ نے بات کی، ڈیفینیٹلی جو پہلی ویڈیوز تھیں اس پر جو ہے وہ پی ٹی آئی کھیل رہی تھی، لیکن جب آڈیوز تھیں تو جب ان کی اپنی آڈیو آئی تو اب جو ہے وہ اس کو دوسرا رنگ دے رہے ہیں، تو بیانیے جو ہے وہ آڈیوز جو ہے وہ بنا رہی ہیں، لیکن میرا نقطہ یہی ہے کہ یہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ لگتا ہے، جو بھی وزیر اعظم ہو، وزیر اعظم آفس ایک سب سے بڑا آفس ہے، اس کی سیکیورٹی، سائبر سیکیورٹی جو ہے وہ خاص طور پر وہ انتہائی ضروری ہے۔ اس جدید دور میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں، ایسا اکوپمنٹ آپ کو لگانا پڑے گا تاکہ فیوچر میں ایسا نہ ہو۔ ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی جو سائبر سیکیورٹی ہے اس کو مزید سیف کرنا ہوگا۔ سجاد صاحب آپ کیا کہیں گے، سائفر کو جو وہ کوڈ ورڈز ہیں اور ان کو ٹرانسلیٹ کیا جاتا ہے، تو عمران خان صاحب اس آڈیو میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو اپنے معنی دے دیں گے اور میٹنگ منٹس بھی جو ہم بیانیہ دینا چاہ رہے ہیں اس کے مطابق رکھ لیں گے، اس پر آپ کا تجزیہ کیا ہے؟ بات تو یہ بہت واضح تھی، جو عقل، فہم، سوچ، سمجھ رکھنے والے لوگ جتنے بھی تھے وہ یہ سمجھتے تھے کہ جب عمران خان صاحب کی سیاسی آپشنز ختم ہو گئیں اور جب پارلیمنٹ میں ان کے اتحادی جو تھے وہ اپوزیشن کے ساتھ جا کے کھڑے ہو گئے، اور جب اپوزیشن نیوٹرل، جب ہماری اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو گئی تو عمران خان صاحب کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا۔ وہ انہوں نے بہت سارے ہاتھ پاؤں مارے، آپ کو یاد ہوگا ایک آڈیو لیک ہوئی تھی ریاض ملک صاحب کی، جس میں وہ زرداری صاحب سے کہہ رہے تھے کہ عمران خان آپ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں۔ وہ جب ان کو کوئی رستہ نہیں ملا تو پھر یہ سائفر جو تھا اس کو ایک ہتھیار کے طور پہ استعمال کرنے کا فیصلہ کیا گیا، اور وہ ہتھیار کیا تھا کہ لوگوں کے جذبات ابھارے جائیں گے کہ جناب یہ جو حکومت ہے یہ باہر سے اس کو ختم کرنے کی ایک سازش ہوئی ہے، اور یہ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں اور ہمارے جو لوکل ادارے ہیں وہ ہینڈلر کے طور پہ استعمال ہو رہے ہیں، یہ ایک نیریٹو بنایا انہوں نے جعلی۔ لیکن بات
یہ ہوتی ہے کہ جو جھوٹ ہوتا ہے نا، جو برائی ہوگی، جو جھوٹ ہوگا، جو پراپیگنڈا ہوگا، اس کے اوپر آپ جتنے مرضی سلور کے کور بنا لیں، چاندی کے اس کے اوپر کوٹ کر لیں، لیکن وہ برائی جو ہوتی ہے وہ کسی نہ کسی طرح ایکسپوز ہو جاتی ہے. اور یہ تو اندازہ ہی نہیں تھا کہ 2-3 مہینے میں یہ ایکسپوز ہو جائے گی. اب یہ بہت واضح ایویڈنس آ گیا ہے سامنے اس کے نتیجے میں کہ انہوں نے دفتر خارجہ کے ایک خط کو، جو کہ ایک ان کے اپنے ایمبیسیڈر نے اسلام آباد بھیجا تھا، اس کو انہوں نے اپنی سیاست کو چمکانے کے لیے استعمال کیا ہے. اور پھر وہ کھلے عام جلسوں میں کہتے ہیں کہ جناب چیف جسٹس صاحب اس کے اوپر تحقیقات کرائیں. تو میرا خیال ہے کہ حکومت کو آگے بڑھنا چاہیے، اس کی تحقیقات کا آغاز کر دینا چاہیے. اس کے اندر ہی یہ ساری لیگ کے اندر جو ان لوگوں نے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی جو خلاف ورزی کی ہے، اور جو سرکاری ملازمین ہیں وہ جب سیاسی کارکن بن گئے ہیں جنہوں نے اپنے حلف کا، اپنے عہدوں کو بریچ کیا ہے. وزیر اعظم، یہ جو ایکس وزیر اعظم عمران خان صاحب، انہوں نے اس حلف کو بریچ کیا ہے جو انہوں نے قومی اسمبلی کے رکن کے طور پہ بھی اٹھایا تھا، جو انہوں نے وزیر اعظم کے طور پہ بھی اٹھایا تھا. ٹھیک ہے، یہ جو ملکی معاملات ہیں سجاد صاحب، ٹھیک ہے، آپ کا جواب جو ہے موصول ہو چکا ہے. اعظم صاحب، یہ جو ملکی معاملات ہیں وہ ملک میں، لیکن جب اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے سامنے وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف صاحب کشمیر کا معاملہ اٹھاتے ہیں، اس کے چند ہی گھنٹوں بعد میں کہوں گی کہ 48 یا 36 گھنٹے بعد ہی آپ یہ تمام آڈیو لیکس کا سلسلہ شروع ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں، اور پاکستان میں ایک افراتفری مچ جاتی ہے، اور وہ جو اہم ایشو ہے وہ جو ہے اس کو سبوتاش کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. یہ لنکس انٹرنیشنل ہے، یہ سازش انٹرنیشنل ہے. مدیحہ، ہم اپنی اندرونی لڑائیوں میں اس حد تک الجھ چکے ہیں کہ ہم دیکھنے کو، سمجھنے کو تیار نہیں ہے کہ ہمارے اوپر بیرونی قوتیں کس طرح اثر انداز ہو رہی ہیں. آپ دیکھیں پنجاب میں یہاں پہ آئی ٹی کے ایک سربراہ ہوتے تھے انفارمیشن ٹیکنالوجی کے بورڈ کے، عمر سیف صاحب. وہ بڑے ایکسپرٹ آدمی ہیں، پڑھے لکھے آدمی ہیں. انہوں نے اپنے ٹویٹ میں جب یہ آڈیوز آئی ہیں، انہوں نے ایک سافٹ ویئر کا ذکر کیا تھا، پیگیسس. اب دنیا میں کہتے ہیں کہ 2 سافٹ ویئر ہیں جو اس قسم کی آڈیوز ریکارڈنگ کے لیے استعمال ہوتے ہیں، اور یہ جس سافٹ ویئر کا وہ ذکر کر رہے ہیں پیگیسس کا، یہ صرف ملکوں کو دیا جاتا ہے، اور یہ کاؤنٹر ٹیررزم کے لیے ایجاد کیا گیا تھا، بنایا گیا تھا، اور اس کی ڈیل صرف ملکوں سے ہوتی ہے. لیکن اس کے تھوڑی سی تحقیق آپ کریں تو پتہ چلتا ہے کہ 2 سافٹ ویئر خریدے گئے ہیں تھرڈ پارٹی کے ذریعے اسرائیل سے. اب وہ کہاں کیسے استعمال ہوئے ہیں، کیونکہ عمر سیف کی بات کو ہم جھٹلا نہیں سکتے ان کا، کیونکہ پنجاب کے اندر ہم نے رول دیکھا، بڑا ایک پازیٹیو رول تھا ان کا آئی ٹی کے اندر. ہمیں اب دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہم اندرونی لڑائیوں میں اندرونی ایک دوسرے پہ الزام تراشی کر رہے ہیں، کیا اس میں بیرونی قوتیں ملوث ہیں؟ جو ہمارا پرائم منسٹر آفس، جو سب سے بڑا آفس بھی ہے، سینسٹیو بھی ہے، وہاں پہ ہماری کوئی چیز وہ سیکریسی قائم نہیں رہی، اور اس چیز کا نقصان جو ہے نا اوورآل ہماری سٹیٹ کو پہنچ رہا ہے. اور ہم جو ہے نا ایک دوسرے پہ الزام تراشی کے اندر ابھی تک الجھے ہوئے ہیں کہ وہ غلط کہہ رہا تھا، وہ ٹھیک کہہ رہا ہے، آج موجودہ گورنمنٹ ذمہ دار ہے، کل وہ گورنمنٹ ذمہ دار تھی. دیکھیں، ایشو یہ نہیں ہے، ایشو یہ ہے کہ ملک کی سلامتی کا ایشو، اور اس کو اس وقت ضرورت ہے کہ ہمارے تمام قومی ادارے پریورٹی پہ اس ایشو کو لیں، اور پاکستان کے ساتھ جو کھلواڑ کیا جا رہا ہے ان لوگوں کو سامنے لے کے آئیں. اگر اس میں کوئی اندرونی لوگ ملوث ہیں ان کو سخت سے سخت ان کے خلاف جو ہے قانونی کارروائی ہونی چاہیے. مساق معیشت پر تو ایک امبریلا کے نیچے نہیں آئے، تو کیا یہ آڈیو لیکس والے معاملے پر تمام سیاسی پارٹیوں کو بالشمول انکلوڈنگ پاکستان تحریک انصاف ایک امبریلا کے انڈر آ کر یہ بتا دینا چاہیے کہ ملک کے خلاف جو سازش ہوتی ہے اس میں ہم اکٹھے ہو بھی جاتے ہیں؟ مدیحہ، آپ دیکھیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے نہ مساق جمہوریت کے لیے آگے آئی، نہ مساق معیشت کے لیے آگے آئی. آج آپ یہ پچھلے 4-5 ماہ کا پورا آپ اس کا ایک وہ جائزہ لیں تو آج تحریک انصاف نقصان میں ہے. اگر وہ قومی دھارے میں شامل ہوتے اور ملک کے لیے، ملک کی سیاسی حالات اور معیشت کی بہتری کے لیے حکومت کے ساتھ مل کے پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کے اپنا رول پلے کرتے تو شاید پی ٹی آئی کو بھی فائدہ پہنچتا. لیکن آج ٹھیک ہے اعظم صاحب، بہت شکریہ آپ کا. ناظرین، ہمارے پروگرام میں ہم نے 2 سوالات ڈسکس کیے ہیں اور آپ نے جوابات بھی دیکھے ہیں. تمام ایکسپرٹس کا شکریہ. ہمیں آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.